अस्सलाम वालेकुम। हमने अपने पिछले लेक्चर में पढ़ा कि किस तरह से कमर्शियल बैंक्स अपना रोल प्ले करते हैं, इनका पब्लिक परसेप्शन क्या है लोगों के हिसाब से कि बैंक्स किस तरह रोल प्ले करते हैं, फिर इनकी प्रॉफिटेबिलिटी कैसे बनती है। जब प्रॉफिटेबिलिटी होती है, जब रेवेन्यू जनरेट होता है, तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल स्किल्स इसमें आ जाती हैं, इंट्रोड्यूस कर दी जाती हैं और मेथोडोलॉजी अडॉप्ट की जाती है जो फैसिलिटेट करती है आपका ट्रांजैक्शंस बाहर की दुनिया के साथ। और इसमें फिर आपका एक गुडविल जनरेट हो जाती है कि अगर इससे काम आपने कहा तो ये फौरी तौर पे हो जाएगा। यही सब कुछ फिर आगे नैरो डाउन होता है हमारे कमर्शियल बैंकिंग में जो हमारे मुल्क में हो रही है। आपस में रिलेशनशिप क्या है, किसके साथ रिलेशनशिप, लोकल बैंकों का स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के साथ ये रिलेशनशिप होता है। और ये रिलेशनशिप मीट विथ करता है कैपिटल एडिक्वेसी के साथ, कि कितना कैपिटल आपके पास है जो उसका कुछ परसेंटेज है वो आपका स्टेट बैंक में है, ताकि अगर कभी कुछ आपको ज़रूरत पड़े यानी कमर्शियल बैंक्स को ज़रूरत पड़े तो उसमें से पैसे दिए जा सकें। उसके बाद फाइनेंसिंग उसकी होती है, दैट इज़ नोन एज द एसेट क्वालिटी। एसेट क्वालिटी को वीक किया जाता है और वो रिफ्लेक्ट करता है आपका मैनेजमेंट साउंडनेस। अब मैनेजमेंट साउंडनेस अगर होती है तभी आपकी अर्निंग्स पे डिपेंड करता है, आपकी प्रॉफिटेबिलिटी पे डिपेंड करता है। उसी हिसाब से जब आपकी अर्निंग्स ज़्यादा होंगी, आपकी प्रॉफिटेबिलिटी ज़्यादा होगी, फिर लिक्विडिटी होगी। जब लिक्विडिटी आपके पास होगी तभी तो आप फाइनेंस कर सकते हैं, तभी तो आपके लिए बैंक्स में बोरोइंग हो सकती है, और वो होती है एक सिस्टमैटिक रिस्क के हिसाब से। आपको एनालाइज करना पड़ता है, आपको देखना पड़ता है कि किस अंदाज में ये रिस्क कैलकुलेट किया गया है और इसके रिटर्न्स कैसे हैं। वो फिर इफ़ेक्ट करता है डिपॉजिट मोबिलाइजेशन, और ये डिपॉजिट मोबिलाइजेशन जब होता है तो क्रेडिट एक्सटेंशन से रिलेटेड है। जितना डिपॉजिट आपके पास आएगा उसी हिसाब से आप क्रेडिट डोल आउट करेंगे, और ये फिर बताता है आगे चल के रिलेशनशिप। रिलेशनशिप किससे डिटरमिन होता है, बैंकिंग स्प्रेड से। तो ये आपने फाइनेंस किया, इतना डिपॉजिट आया, जब स्प्रेड आता है तो वो डिटरमिन करता है कि एसेट्स की क्वालिटी क्या है, और एसेट्स क्वालिटी जब अच्छी होती है तो पता चल जाता है। इसी से ओवरऑल जो कंपोजिशन ऑफ एसेट लायबिलिटी ऑफ द बैंक है ये देखा जाता है। एसेट्स ऑफ बैंकिंग सेक्टर एज परसेंट ऑफ जीडीपी हैव बीन ऑन द डिक्लाइन। स्लो डाउन इन एसेट ग्रोथ वॉज ऑल्सो अकम्पनीड बाई चेंजिंग शेयर ऑफ डिफरेंट ग्रुप, लीजिंग, इन्वेस्टमेंट ग्रुप्स, म्यूचुअल फंड्स एसेट्रा। Share of nationalized commercial banks have been decreasing since private banks were allowed to operate in 1992 in Pakistan. In terms of asset share, private banks are now as large as foreign banks. ये सारा कुछ जो है asset composition किस पर depend करता है, बात वहीं से चलती है। जहाँ depositors आते हैं, वहाँ जहाँ borrowers आते हैं, वो अपना asset creation होता है। ज़ाहिर है मैं ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ माई लेक्चर आपको बताता चला हूँ कि किस तरह एसेट क्रिएट होता है। डिपॉजिटर क्या करते हैं, फिर जब डिपॉजिटर्स के पैसे हम लेते हैं तो वो हमारी लायबिलिटी, वो डिपॉजिटर की लायबिलिटी होती है जो हमने पे करनी होती है। फिर उसके बाद वो पैसा जब हम आगे फाइनेंसिंग कर देते हैं तो वो हमारा एसेट होता है, यानी बैंकों का एसेट होता है। तो लिहाजा ये ऑन गोइंग प्रोसेस है, एक तरफ से लायबिलिटी क्रिएट करते हैं, दूसरी तरफ से हम एसेट बनाते हैं। जब एसेट बन जाता है तो उसका फिर रिटर्न होता है, जब उसका रिटर्न होता है तो वो आगे हम पास ऑन करते हैं अपनी लायबिलिटी, वो पे ऑफ करते हैं, पे ऑफ करने के साथ साथ फिर हम उसका प्रॉफिट भी दे रहे होते हैं। तो ये रेवेन्यू जनरेशन भी साथ साथ ये चलता है, ये सारी चीज़ें चल रही होती हैं, और यही इसी हिसाब से एसेट कॉम्पोजिशन भी होता है। और यही निज़ाम आ जाता है किस बात पर, बैंक मैनेजमेंट पर। और बैंक मैनेजमेंट इसी को ही कंट्रोल करता है, और किस तरह कंट्रोल करता है, द सेंट्रल बैंक is the sole authority to supervise, monitor and regulate financial institutions. It is also responsible to safeguard the interest of depositors and shareholders of these institutions. The State Bank of Pakistan takes action against private banks which became a threat to viability of the financial system in the country. Pakistan's banking sector, like many other developing countries, had been faced with several problems and difficulties. अब होता क्या है कि ये जब सिलसिला चल रहा होता है तो वहाँ पर स्टेट बैंक उसको वॉच डॉग की तरह मॉनिटर करता है। अब मॉनिटर करके उसको सुपरविजन कर रहा होता है, उसको देख रहा होता है, उसको समझ रहा होता है, और जब ये सामने आता है तो उसको फिर वो मुख्तलिफ
مراحل سے دو چار جب وہ فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہوتا ہے یا وہ کمرشل بینکس ہوتے ہیں تو اسی حساب سے جو وہ پرابلمس آتی ہیں تو پھر ان کا حل کرنے کی کوشش کرتا ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی کہ انڈر ہینڈ ڈیلس کو وہ مانیٹر کرتا ہے کہ کبھی کسی بینک کا یہ شیوا نہ ہو کہ وہ کسی کے ساتھ انڈر ہینڈ ڈیلس کرے. ایز پر پرسکرائب پیرامیٹرز ہیں, صرف وہ اسی کو دیکھتا رہے. جب تک وہ اس کو دیکھے گا تو سمجھے گا, کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ ایک بینک تو صحیح گائیڈ لائنس فالو کر رہا ہے, دوسرا آؤٹ آف دا وے جا کے کچھ ہینکی پینکی اس نے اگر کر لی, کسی حساب سے 1 یا 2% نے مارک اپ کی کمی کر دی یا پروفٹ انڈر ہینڈ پاس آن کر دیا یا کوئی اور انڈر ہینڈ ڈیل کر گیا جو کہ شاید اسکیپ کر جاتا ہے اسٹیٹ بینک کی نوٹس میں, تو وہ اسٹیٹ بینک اس پہ بہت الرٹ ہوتا ہے اور یہ انشور کرتا ہے کہ آگے کوئی بینک ایسا نہ کر سکے. کیونکہ اس کی وجہ کیا ہے, اگر یہ بینک کنٹینیوسلی ایسا کرتا گیا تو اس میں کیا ہوگا, اس میں جو الٹیمیٹ اینڈ ہے جو اس بینک کا جو انڈر ہینڈ ڈیلس کر رہا ہوتا ہے اس کا فیاسکو ہوگا اور وہ پھر وہ اس کی مانیٹرنگ یا سپرویژن افیکٹو نہیں ہو سکتی یا جس انداز میں اسے چلنا چاہیے رن کرنا چاہیے وہ رن نہیں کر پاتا. جب یہ صورتحال ہوتی ہے تو اسٹیٹ بینک کمز کوائٹ ہیویلی آن سچ ٹرانزیکشنز اور وہ بہت زیادہ پینلٹیز, اور یہاں تک کہ وہ تھریٹ کرتا ہے بلکہ کر بھی دیتا ہے کہ وہ لائسنس کینسل کر دیتا ہے اس بینک کا کہ یہ گائیڈ لائنس ہم نے پرووائڈ کی تھیں, اس ہماری گائیڈ لائن کے اگینسٹ آپ نے یہ کام کیا ہے یعنی اس کمرشل بینک نے, لہٰذا وی آر ٹینڈ ٹو کریٹ اے اسٹرانگ ایکسیپشن اباؤٹ یو اینڈ وی آر گوئنگ ٹو سسپینڈ یور لائسنس. وہ پھر لائسنس ختم ہو جاتا ہے اور لائسنس ختم ہونے کے بعد یہ پھر اٹ سرز ایز اے وارننگ ٹو ادرز آلسو. لیکن اب وقت کے ساتھ ساتھ ہر شخص کا, ہر بینک کا, ہر فائنینشیل انسٹیٹیوشن کا بڑا محتاط رویہ ہو گیا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی کچھ ڈفیکلٹیز آتی ہیں جو رننگ آف دی آرگنائزیشنز, رننگ آف دا فائنینشیل انسٹیٹیوشنز یا رننگ آف دا کمرشل بینکس میں ہوتی ہیں. وہ ڈفیکلٹیز کیا ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں. نمبر ون, موسٹ آف دا فائنینشیل ایسیٹس اینڈ ڈپازٹس ور ارنڈ بائی نیشنلائزڈ کمرشل بینکس which suffered from a highly bureaucratic approach, overstaffing, unprofitable branches and customer service. Number two, nationalized commercial banks along with specialized banks and development financial institutions had a high ratio of non-performing loans. یہ سمجھ لیجئے بہت جان لیوا چیز ہے بینکوں کے لیے. میں اس کا پہلے بھی آپ سے ذکر کر چکا ہوں. پہلے کیا ہے, ریسٹرکچرنگ کا پروسیس چل رہا ہے. ریسٹرکچرنگ کے مطلب کیا ہوئے, اوور اسٹافنگ. ہر بینک میں ضرورت سے زیادہ لوگوں کا رہنا اور ان کے پاس کام نہ ہونا, انہیں تنخواہیں دی جانا اور ان کا صحیح استعمال نہ ہونے کی وجہ سے ایک طرف تو بینک کا ایکسپینڈیچر جو ہے بڑھتا جا رہا ہے, دوسری طرف وہ جو پرفارمنس ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. اور کیا ہے کہ جب فائنینسنگ ہوئی تو جو ایسیٹس گئے آگے اس کے ریٹرن پراپر ہو نہیں رہے, تو وہ کیا ہوا, وہ نان پرفارمنگ ہو گیا. نان پرفارمنگ سے مراد یہ کہ ایکسپینڈیچر آپ کا ہوتا جا رہا ہے اور ریٹرنس آپ کے کوئی نہیں ہیں. ریٹرنس نہ ہونے کی کیا وجہ, جو ایسیٹس آپ نے آگے بھیجے ہیں وہ جب پرفارم نہیں کریں گے اس کے ریٹرنس نہیں آئیں گے, میں تو وہ بینک والے اب سے اپنا مینٹین تو کریں گے نا, یہ تو نہیں کر سکتے. اس کے پیچھے لگے رہیں گے لوگ, ریکوری ٹیمیں جائیں گی, سپرویژن اس کا ہوگا, مانیٹرنگ ہوگا, لوگوں کے گھروں میں جا کے دستک دی جاتی ہے, ٹیلی فون کیے جاتے ہیں ہر وقت, جہاں ریکوری کی بات آتی ہے ہر وقت, کبھی رات میں فون آ رہا ہے, صبح فون آ رہا ہے, دن میں فون آ رہا ہے, یعنی ٹیلی فون جو ہے وہ بھی تو اخراجات ہی کا حصہ ہے نا. پھر وہ بندہ جا رہا ہے اسے ریکوری کرنے کے لیے, تو وہ مینٹین کرنے کے لیے اور ساتھ میں اس میں ریٹرن کوئی نہیں, اور پھر اوور اسٹافنگ. تو یہ ڈفیکلٹیز ہیں ان کمرشل بینکس کی جہاں جو اس پروسیس سے گزرتے ہیں, اور یہ بڑے اہم چیزیں ہیں کہ جہاں اوور اسٹافنگ بھی ہوگی اور ساتھ میں نان پرفارمنگ لونز کو ریکوری کا پروسیس بھی. اب ایک تو آپ نے ایسیٹ دیا, لون کریٹ کیا, اب اس کے بعد کیا ہوا کہ وہ ایسیٹ جو کریٹ کیا اس کی ریکوری بھی چاہیے. جب ریکوری نہیں ہو رہی تو اس کے لیے ٹیمیں الگ بنائی گئیں, جب وہ جاتی ہیں اس کے لیے الگ اخراجات ہوتے ہیں. غرض کہ یہ ایک لامتناہی سلسلہ ہے جو چل رہا ہے, ایک طرف لون دیا جا رہا ہے, دوسری طرف جو ریکوری نہیں ہوتی وہ بندے فارغ ہو گئے, منع کر دیا گیا کہ مزید اب آپ نے فائنینسنگ نہیں کرنی, اب آپ کا اسٹریس ہے ریکوری پر, اب وہ ریکوری کی ٹیمیں جا رہی ہیں, تو یہ سارا اخراجات بڑھتے جا رہے ہیں نا. تو یہ کیسے کیوں ہو رہا ہے, یہ اس وجہ سے
ڈفیکلٹیز ہیں جو کمرشل بینکس فیس کرتے ہیں. مزید ڈفیکلٹیز کیا ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں. بینکنگ انڈسٹری فیسڈ اے ہائی ٹیکس ریٹ وچ افیکٹڈ اٹس پروفیٹیبلٹی اینڈ اٹریکٹیونیس فار نیو اینٹرنس. اور اگر اکثر جو بینکس ہیں وہ دیکھنا چاہتے ہیں اور انٹری لینا چاہتے ہیں لیکن اتنے زیادہ ٹیکسز لگا دیے گئے ہیں کہ ہمت نہیں پڑتی. پھر ان کی شرائط اسٹیٹ بینک کی اور زیادہ ہوتی ہیں کہ اتنے کیپٹل پیڈ اپ کیپٹل آپ کا ہونا چاہیے, اتنے آپ کے ریزروز ہونے چاہیے. جب آپ مارکیٹ میں جائیں تو آپ کا یہ انالیسز ہونا چاہیے, آپ نے اتنی برانچز کھولنی چاہیے. غرض کہ جب اتنی مشکلات ہوتی ہیں تو پھر کوئی ایک جو نیا ہے وہ بہت مشکل سے آتا ہے کہ وہ آ کے بینک اسٹیبلش کرے. بلکہ آج کل آپ جو اتنے ایکوزیشنس اور میجرز دیکھ رہے ہیں اس کی بنیاد یہی ہے کہ اسٹیٹ بینک کی جو کنڈیشنز ہیں وہ اس میں لگا دی گئی ہیں کہ کم سے کم اس پرٹیکولر بینک کی اتنی برانچز ہونی چاہئیں, اور کتنی کم سے کم ہر برانچ کی تعداد جو ہے ایک بینک کی 100 سے کم نہ ہو. اس کا پیڈ اپ کیپٹل کا ریشیو بھی بتا دیا گیا ہے. جب یہ صورتحال کر دی گئی ہے تو نیچرلی ایک نیا جو بینک کھولنا چاہتا ہوگا اس کے تو ہمت نہیں ہے, وہ تو نہیں کر سکتا. اس کے لیے ضروری ہے ان شرائط کو پورا کرے اور تب کہیں کوئی بینک جو ہے وجود میں آئے. لہٰذا جب یہ نہیں ہوتا تو وہی جو پرانے جو بینکس ایگزسٹ کرتے ہیں ان کا پھر ایکوزیشن اور مرجر ہو جاتا ہے, ان کے شیئر جو ہیں وہ لے لیے جاتے ہیں اور وہ نئے والے جو ہیں وہ پرانے شیئرز لے کر وہ ایک بڑا بینک بن جاتا ہے اور اسٹیٹ بینک کی ریکوائرمنٹ بھی پوری ہو جاتی ہے. مزید ڈیفیکلٹی دیکھتے ہیں ہم کیا ہے. دیر واز اے پرولیفریشن آف بینکس اینڈ سم آف دیم ور انڈر کیپیٹلائزڈ پوئرلی مینجڈ ود اے اسکینٹی ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک. اب یہ بہت ایک امپورٹنٹ سیگمنٹ ہے. جیسا کہ میں نے ابھی بھی آپ سے ذکر کیا کہ پہلے تھوڑی تھوڑی برانچز ہوتی تھیں, کسی کی 10 برانچز ہو گئیں, کسی کے لوکلائز برانچز ہیں ایک شہر میں وہاں 8 برانچز 5 برانچز کھل گئیں, کہیں پورے ملک میں 5-10 برانچز ہیں. بھائی اس سے تو کام نہیں چلے گا نا. تو یہ انڈر کیپٹل, پھر انہوں نے یہ کنڈیشنز کی اور یہ کنڈیشنز کے ساتھ جب بینک کا نیٹورک ایکسپینڈ ہوا, آپ نے دیکھا ہوگا چھوٹے چھوٹے بینکس اب نہیں رہے. ایک بینک دوسرے بینک میں مرج ہو کے وہ بڑا ہو گیا. ایک کسی کی 40 برانچز تھیں, کسی کی 70 برانچز تھیں, وہ مل کے 110 برانچز ہو گئیں. کسی کی اور زیادہ کچھ کم تھوڑی برانچز تھیں, وہ ان کے ساتھ مل کے اپنا نیٹورک انہوں نے بڑھا لیا. یہ کس وجہ سے ہوا؟ یہ اسٹیٹ بینک کی پالیسی کی وجہ سے ہوا تاکہ ان کا ایکسپینشن ہو سکے. آپ نے جتنے بھی بینکس کھولے ہوں تاکہ اس کا ہر چیز اسموتھ انداز میں ہو, اسموتھلی رن کر رہی ہو. اب مزید ہم دیکھتے ہیں ڈیفیکلٹیز کیا ہیں. ایگریکلچر اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز ہاؤزنگ سیکٹرز ور انڈر سرو اینڈ دا مڈل کلاس اینڈ لو انکم گروپ ہیڈ لمیٹڈ ایکسیس ٹو بینک کریڈٹ. ہوتا کیا تھا, اب ہر شخص کو مکان بنوانے کی ضرورت ہوتی ہے, اب مکان اس کے پاس اتنے ذرائع نہیں ہوتے. اور پھر کیا ہے, جب ہمیں یہ معلوم ہے, اندازہ ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری اکانومی جو ہے وہ ایگریکلچر بیسڈ ہے, ہماری 60% جو پاپولیشن ہے وہ ریوالو اراؤنڈ کر رہی ہے کس کے, ایگریکلچر کے. اور جب تک وہ ایگریکلچر کو صحیح معنوں میں پروموٹ نہیں کریں گے اس وقت تک ہماری بیسس ختم ہو جائے گی. ہمارا دس از دا فاؤنڈیشن, اینڈ وین اے فاؤنڈیشن از ہٹ تو نیچرلی ہاؤ کڈ یو ایکسپیکٹ ٹو سروائیو. اب بینکوں کو ہدایات کی جاتی ہیں خاص طور سے, اور اسٹیٹ بینک نے کہا ہے یہ پالیسی ہے تاکہ وہ جتنے فارمرز ہیں ان کو ہر حساب سے اکوموڈیٹ کیا جائے, تو چاہے وہ پروڈکشن لون ان کو دیں, چاہے وہ نان پروڈکشن لون یا ڈیولپمنٹ لون دیں. یہ ساری دیکھی چیزیں گئی ہیں جس کی وجہ سے اب جو سٹرکچر ہے بینکنگ کا وہ مختلف ہو گیا ہے جیسا پہلے تھا. یہ ڈیفیکلٹیز آئی ہیں اور ان ڈیفیکلٹیز کو ہمیشہ سالو کرنے کی بھی کوشش کی جاتی ہے. اور ہم ڈیفیکلٹی دیکھتے ہیں کیا ہے. بینکس ہیڈ ٹپیکلی فوکسڈ آن ٹریڈ and corporate financing with a narrow range of products and had not diversified into consumer and mortgage financing for which there is an ample unsatisfied demand. Ab yahan pe ek baat aati hai mortgage finance ki. Bankon ne in principle agree to kar liya ki unhone mortgage finance kya dena hai. Ab mortgage finance hai kya wo main aapko thodi si baat batata hu. ایک آپ کا مکان ہے, آپ کسی بینک کے پاس جاتے ہیں, آپ سے کہتے ہیں کہ یہ مکان ہمارا آپ رہن رکھ لیں اور اس کے ریٹرن میں ہمیں فائنانس کر دیں. بینک والا دیکھتا ہے, ڈاکیومنٹس دیکھ لیتا ہے, ڈاکیومنٹ دیکھنے کے بعد, اور آپ کو کس مقصد کے لیے لون چاہیے, آپ کا کاروبار ہے, آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, اس کاروبار کو ایکسپینڈ کرنا ہے,
جب آپ نے کاروبار ایکسپینڈ کرنا ہے تو آپ جاتے ہیں رہن رکھوانے کے لیے، جب وہاں آپ کے پاس ایویلویٹ کیا جاتا ہے تو وہ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ یہ زمین یا یہ جائیداد یہ مکان جو ہے اتنی صحیح نہیں ہے۔ اکثر لوگوں نے کیا یہ ہے کہ وہ زمینیں وہ مکان رہن رکھوا دیے ہیں، جو وہاں دریا راوی نے اپنا رخ موڑا تو وہ سارا زیر آب آ گئے، اور جب وہاں انسپیکشن کے لیے گئے ایویلویشن کے لیے گئے تو وہاں پہ کوئی مکان ہی نہیں، نہ وہاں پہ کوئی زمین، وہاں پانی ہی پانی۔ تو پھر ایک کرائٹیریا بن گیا، اس کا ایویلویشن ہوا۔ اس وجہ سے یہ جو فائنینسنگ ہے مارگیج کی، یہ بڑی رسکی کہی جاتی ہے، کیونکہ بیسک جہاں پہ ایک پرائمری سیکیورٹی ان کیس آف فائنینس دیٹ از ہائپوتھیکیشن آف اسٹاکس، اگر وہ نہیں ہے تو پھر بینک جو ہے وہ آپ کو فائنینس نہیں کرے گا، تاکہ کوئی سیکیورٹی تو ہو فال بیک اپون کرنے کی، کبھی کوئی مسئلہ آ جائے، کوئی کرائسس آ جائے تو بینک اپنے پیسے تو ریکور کر سکے۔ لہذا یہ ڈیفیکلٹی آئی، یہ رکاوٹ آڑے آئی، جس کی وجہ سے مارگیج فائنینس جیسا کہ ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہوا۔ اور اس کی پرائمری وجہ یہ ہے کہ اس سے ظاہر ہے جب آپ پیسے دیتے ہیں دا مومنٹ آپ کا رسک شروع ہوتا ہے تو اس سے آپ ریکوری انشور کرتے ہیں کہ آپ یہ جب پیسے دے رہے ہیں تو اس کی واپسی بھی ہوگی یا گیا پیسہ یہ، کیونکہ پیسہ تو بینک کا ہوتا نہیں، پیسہ تو ہوتا ہے ڈپازیٹر کا، جب تک ڈپازیٹر اپنے پیسے انشور نہ کر لے کہ واپس ہیں وہ انویسٹ نہیں کرے گا۔ بالکل اسی طرح سے جیسے بینک جب فائنینس کرتا ہے تو اس کا ریٹرن چاہیے ہوتا ہے، اور وہ ریٹرن انشور کرتا ہے نمبر ون، ایک تو ری پیمنٹ کی شکل میں، دوسرا اگر کبھی کوئی پرابلم ہو تو فال بیک اپون کرنے کے لیے کولیٹرل سیکیورٹی یا جو پرائمری سیکیورٹی ہے وہ چاہیے۔ لہذا یہ اسکیم جو مارگیج کی ہے تو بہت اچھی، مارگیج سے مطلب کمرشل فائنینس میں انوالو کرنا پراپرٹی کو، اور اس کے علاوہ جو مارگیج فائنینس جو ہاؤس فائنینس ہے وہ چل رہا ہے، کسی نے اپنا گھر بنوانا ہے، کسی نے گھر بنانے کے لیے زمین خریدنی ہے، کچھ کرنا ہے، اس کے لیے بینکس جو ہیں وہ فائنینس کرتے ہیں وہ آپ کو، لیکن اس میں بھی ڈیفیکلٹیز ہوتی ہیں، وہ ایویلویشن پروسیسز وغیرہ چلتے ہیں، وہ نارمل پروسیجرز ہیں وہ ہو جاتے ہیں۔ تو ایک طرف جو مارگیج فائنینس ریسٹرکٹیڈ ٹو دا کمرشل سائٹ وہ ذرا ریسٹرکٹیڈ ہو جاتا ہے، اور دوسرا جو مکان وغیرہ بنوانے کے لیے اب ہر آدمی جو ہے بینک کو اپروچ کر سکتا ہے، ایکسیس کر سکتا ہے، اور ان کے جو پیرامیٹرز ہیں ان کو فالو کر کے بینک اسے فائنینس کر دیتا ہے۔ مزید ڈیفیکلٹیز اور دیکھتے ہیں کیا، پوئر کوالٹی آف ہیومن ریسورسز، ویک انٹرنل کنٹرولز اینڈ نان میرٹ بیسڈ ریکروٹمنٹس، ہائی ایڈمنسٹریٹو کاسٹس اینڈ انڈیو انٹرفیئرنس آف یونینز ان ڈیسیژن میکنگ پروسیس افیکٹڈ دا پرفارمنس آف پبلک سیکٹر فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ایڈورسلی۔ یہ بہت بڑا فیکٹر ہے جو یونینز کا ہے، کوئی بھی اسٹیپ لینے جا رہے ہوتے ہیں یونین کے نمائندگان آ جاتے ہیں کہ نہیں جی ہم یہ کام کرنے ہی نہیں چلیں گے۔ اب کیا ہوتا ہے، اس کی وجہ کیا ہے کہ جو اسٹاف وہاں پہ ریکروٹیڈ ہے، ہائرڈ ہے، جو کام کر رہا ہے، اس میں کیا ہوتا ہے، وہ کام اس کا اس انداز میں نہیں ہو رہا، کیونکہ اس میں وہ ایکسپرٹیز نہیں ہے، وہ ٹریننگ نہیں ہے، وہ اس انداز میں اس نے گرو نہیں کیا ہے۔ اب اس بندے کو جب ہٹایا جاتا ہے اور اس سے زیادہ کیپیبل بندہ وہاں پہ رکھا جاتا ہے تو وہاں آڑے آ جاتی ہے یونین، وہ آ کے فوراً مداخلت کرتی ہے ایڈمنسٹریٹو ایشوز میں، وہ کہتی ہے اس بندے کو یہاں کر دو، اس بندے کو وہاں کر دو، بھائی یہ تمہارا کام نہیں ہے نا، رائٹ مین فار دا رائٹ جاب کا کانسیپٹ کبھی تو انٹروڈیوس ہوگا نا، تو جب تک یہ نہیں ہوگا کوالٹی کیسے ایشورڈ ہوگی۔ تو وہاں پہ ایک یہ ڈیفیکلٹی سب سے بڑی ہو جاتی ہے جہاں یونین کا انٹرفیئرنس ہوتا ہے، کیونکہ وہیں پھر ایڈمنسٹریٹو کیپیبلٹیز جس کا وہ ہوتا ہے کوالٹیز، وہ چیز نہیں ہوتی سامنے، اور جب وہ سامنے نہیں ہوتی تو اس کے لیے پھر ایکسپرٹیز ہائر کی جاتی ہے اور وہ پھر کنٹرول کر لی جاتی ہے، کیونکہ اور پھر جو اویلیبل ہوتی بھی ہے پھر ان کی مزید ٹریننگ کی جاتی ہے تاکہ جو وہ پروڈکٹ ہینڈل کرنا چاہیں وہ پروڈکٹ آسانی سے ہینڈل کیا جا سکتا ہے، تاکہ وہ جو ڈیزائرڈ ریزلٹس ہیں وہ پروڈیوس کریں۔ اسی ضمن میں جب یہ دیکھا سمجھا گیا کہ بہت زیادہ اسٹیک پر ہے پبلک منی، یہاں پہ اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس بہت زیادہ ایکٹیو ہے، اس کے بعد ہیومن ریسورسز جو ہیں وہ ٹرینڈ اتنے نہیں ہیں، پھر اس میں اور یہ دیکھا گیا کہ سرپلسز اویلیبل ہیں، پروڈکٹ زیادہ لانچ ہو رہے ہیں، شکایتیں ہو رہی ہوتی ہیں، تو اوور آل جب پرسپیکٹیو بینکنگ انڈسٹری کا دیکھا گیا تو اس میں کچھ بینکنگ سیکٹر ریفارمز کیے گئے،
اور وہ بینکنگ سیکٹر ریفارمز کیا ہیں؟ سب سے پہلا تو پرائیویٹائزیشن آف نیشنلائزڈ کمرشل بینکس ہیں، کیونکہ جہاں جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز میں سمجھ لیجیے گئے، تباہی اس میں ہو گئی ہوتی ہے، اس میں ہر طرف سے گورنمنٹ کی انٹرفیئرنس ہوتی ہے، اس میں ہر انداز میں آ جاتے ہیں کہ نوکری تو پکی ہے، کوئی نکالنے والا تو ہے نہیں، جب کوئی نکالے گا نہیں تو آپ جو مرضی وہ کرتے رہیں، مگر جب پرائیویٹائزیشن ہو جاتا ہے تب اس میں کسی انداز میں کوئی ایسی سچویشن ہوتی نہیں، آپ کام کریں گے تو سروائیو کریں گے، آپ کام نہیں کریں گے تو دیر از نو سروائیول۔ لہٰذا یہ ایک بہت اچھا مؤثر اسٹیپ ہے جو پرائیویٹائزیشن پروسیس کا ہے۔ دا نیشنلائزڈ کمرشل بینکس آر بینگ پرائیویٹائزڈ اینڈ دا ڈینومینیشن آف دا بینکنگ سیکٹر از لائکلی ٹو بی ریڈیوسڈ فرام آلموسٹ 95% ان 1991 ٹو اباؤٹ 20% بائی ڈسمبر 2003۔ The shares of banks are all in the private sector has been sold to a consortium of private investors. جب یہ سچویشن پیدا ہو جاتی ہے تو ظاہر ہے جب یونین کا انٹرفیئرنس ہوگا، جب اس میں جو رائٹ مین فار دا رائٹ جاب کا جو کانسیپٹ ہے وہ انٹروڈیوس نہیں ہونے دیا جائے گا، تو اس میں کیا ہے، گڑبڑ ہوگی، اور جب گڑبڑ ہوگی اسی کو روکتے ہیں، اور جب یہ روکے جاتے ہیں تو یہ فنکشننگ میں پھر ان کے پرابلم ہوتی ہے۔ یہی سلسلے ہوتے ہیں جو رکاوٹیں آگے پیش آتی ہیں۔ اب جب رکاوٹیں آتی ہیں تو پھر ہمیں اس کو بھی ڈفیکلٹیز کے پیش نظر ان کو ٹھیک کرنا ہوتا ہے۔ اب ایک رول جو ہے کارپوریٹ گورننس کا، وہ بھی ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ کارپوریٹ گورننس جو ہے وہ کس طرح سے ہوتی ہے، اور کارپوریٹ گورننس جو کی جاتی ہے اس کی بیسک وجہ کیا ہوتی ہے۔ کارپوریٹ گورننس کا جو سب سے بڑا رول ہے وہ یہ ہے کہ اوپر سے پالیسی کس طرح سے بنائی جاتی ہے، اور وہ اوپر سے پالیسی بنانے کے بعد پھر نیچے مڈل لیول پر آتی ہے، اور اس کا جو امپلیمنٹیشن ہے ڈاؤن دا لائن، جو فرنٹ لائنرز اس کا جو امپلیمنٹیشن کرتے ہیں وہ کس طرح سے ہوتا ہے۔ اب جب امپلیمنٹیشن اس کا ہو جاتا ہے تو وہ یونیفارم اس کا پریکٹیکیبلٹی ہوتی ہے، یہ اٹ از نون ایز اے ویری پریگمیٹک پالیسی، کیونکہ ایک بار اوپر انینسیٹ ہو گئی وہ پالیسی، دوسری بات وہ پالیسی بننے کے بعد وہ نیچے آئی، نیچے آنے کے بعد اس کا فرنٹ لائنر سے امپلیمنٹیشن ہوا، اور وہ امپلیمنٹیشن کس حساب سے فیڈ بیک ہوا۔ اسٹرانگ کارپوریٹ گورننس از ایبسلیوٹلی اسینشیل اف دا بینکس ہیو ٹو آپریٹ ان اے ٹرانسپیرنٹ مینر اینڈ پروٹیکٹ دا ڈپازیٹرز انٹرسٹ۔ دی ایس بی پی ہیز ٹیکن سیورل میجرز ان دا لاسٹ 4 years ٹو پٹ ان پلیس گڈ گورننس پریکٹسز ٹو امپروو انٹرنل کنٹرولز اینڈ برنگ اباؤٹ اے چینج ان دی آرگنائزیشنل کلچر۔ تو یہ جب صورتحال ہوتی ہے تو یہ بہت امپورٹنس ہوتی ہے۔ کارپوریٹ گورننس کی وجہ یہ ہے کہ جب تک آپ پالیسی صحیح معنوں میں فریم ورک میں لے کر نہیں آ کے دیتے، وہ پالیسی کا جو فریم ورک ہے وہ ڈاؤن دا لائن امپلیمنٹ نہیں ہوتا، اور جب اس کا امپلیمنٹیشن نہیں ہوگا تو وہ پھر اس کا پریکٹیکل اپلیکیبلٹی نہیں ہوگی۔ یہ کارپوریٹ گورننس آج کل بڑا فوکسڈ ہے، اور میں نے یہ دیکھا ہے ڈیورنگ دا کورس، یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہوا، اس نے ڈائریکشن کیا، ڈائریکشن دینے کے بعد وہ بینکس جو ہیں باقاعدہ کارپوریٹ گورننس کے حساب سے ٹریننگ ماڈیولس انہوں نے آؤٹ لائن کیے، ڈٹرمن کیے، بنائے، اور وہ ٹریننگ ماڈیولس امپارٹ کیے گئے ان آفیسرس کو جو اس فیلڈ میں اس ایریا میں ہیں۔ لہٰذا کارپوریٹ گورننس کا رول جو ہے وہ کافی فوکسڈ انداز میں اب اس کا امپلیمنٹیشن ہو رہا ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے ہماری کیپٹل اسٹرینگننگ ہوتی ہے، اور کیپٹل اسٹرینگننگ کا جو رول ہے وہ بڑا ہی ضروری ہوتا ہے ایز فار ایز دا کمرشل بینکس آر کنسرن۔ کیپٹل اسٹرینگننگ ہے کیا؟ کیپٹل ریکوائرمنٹس آف دا بینکنگ سیکٹر ہیو ٹو بی ایڈیکویٹ ان ریلیشن ٹو دا رسک ویٹڈ ایسٹس اینڈ کنفارم ٹو دا بیسل ریکارڈ to further strengthen their competitive ability both domestically and internationally and to encourage the economies of scale. The minimum paid up capital requirements of the banks have been raised. Maine aap se pehle bhi zikr kiya tha ki ye jo commercial banks hain inka role bahut ahem hota hai as far as this sole objective of right man for the right job. Ab ye pehle bhi maine aap se zikr kiya tha ki ye ایکسپینشن جب ہو رہا ہوتا ہے تو پیڈ اپ کیپٹل کی کنڈیشن بھی انہوں نے بڑھا دی ہوتی ہے، اور بڑھا دی ہے۔ اسی کے پیش نظر جب ایکسپینشن ہونا ہوتا ہے، اسٹیٹ بینک کی کنڈیشنز ریوائز ہو گئی ہوتی ہیں، تو پیڈ اپ کیپٹل کی کنڈیشن بھی ریوائز ہو گئی، اور پھر اس میں
मर्जर्स हो गए ब्रांचेस के, अब इसी वजह से शरायत लगा दी गई कि जो छोटे, मैं जिसका पहले भी आपसे कह चुका हूँ कि जो 40-50 ब्रांचेस के जो बैंक्स हैं उनको मर्ज कर दिया गया, और मिनिमम रिक्वायरमेंट स्टेट बैंक ने रखी है 100 ब्रांचेस की, कि जब तक 100 ब्रांचेस नहीं होंगी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है वो उसका लाइसेंस उसका कहना रिवोक कर देगा या रिकन्सिडर करेगा। लिहाजा ये अब मैंडेटरी हो गया है, और इनके हिसाब से आपने देखा होगा कोई भी जो बैंक है वो इन पैरामीटर्स के हिसाब से ही मूव करता है। सपोज द बैंक्स वर रिक्वायर्ड टू इंक्रीज द पेड अप कैपिटल फ्रॉम ₹500 मिलियन टू ₹1 बिलियन, दिस हैज़ रिजल्टेड इन मर्जर्स एंड कंसोलिडेशन ऑफ मैनी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस एंड वीडिंग आउट ऑफ सेवरल वीकर बैंक्स फ्रॉम द फाइनेंशियल सिस्टम। आपने देखा होगा तो पहले बहुत से बैंक्स थे और बहुत प्रोमिनेंट किस्म के बैंक्स थे जो आपके सामने थे और बहुत ज़्यादा उनका रोल था, लेकिन जब स्टेट बैंक ने ये अपनी कंडीशन लगाई, पेड अप कैपिटल एनहांस हुआ और ब्रांचेस की स्ट्रेंथ बढ़ गई, तो वो फिर वो बैंक्स अब सामने नज़र नहीं आते और अब उनकी जगह दूसरे बैंक्स आते हैं। क्योंकि इसका बेसिक वजह क्या है, स्टेट बैंक ये क्यों करता है? स्टेट बैंक एक तो इंटरेस्ट देखता है डिपॉजिटर्स का, दूसरा जो उसकी एसेट की क्वालिटी है उसमें लगा हुआ है कि ज़्यादा से ज़्यादा इसका इम्प्रूवमेंट होता रहे। इट इज़ अ स्टेप टुवर्ड्स द इम्प्रूवमेंट ऑफ द एसेट क्वालिटी, एंड फॉर दिस द स्टॉक ऑफ नॉन परफॉर्मिंग लोन्स जो NPLs कहलाते हैं हैज़ बीन टैकल्ड इन सेवरल वेज। द ग्रोस NPLs अमाउंट टू ₹252 बिलियन and account for 22% of the advances of the banking system and DFIs. Aap bhala zara mulahiza farmaiye, 22% ek stuck up portfolio hai, to financial institutions ka kya hoga? Itna stuck up portfolio, ye 252 billion kiska hai? Public money hai, awam ka paisa hai, जो कि दे दिया गया और उसकी रिकवरी नहीं हो रही है। ये बहुत ज़रूरी एलिमेंट है, क्योंकि एक बार जब पैसे ले लिए जाते हैं तो आप उसके ज़िम्मेदार हैं, बैंक जो है अमीन है उसका, और उसको किसी अंदाज में ही कैन नॉट टेक दैट, द बैंक कैन नॉट टेक दैट नॉन सीरियसली। इट हैज़ टू बी डन, इट हैज़ टू बी रिटर्न, ड्यू रिटर्न हैव टू बी पेड ऑन दैट, सो नेचुरली इट इज़ एक्सपेक्टेड ऑफ द बैंक टू प्रोवाइड द ड्यू रिटर्न। हाउएवर there has been aggressive provisioning carried out during the last 3 years. More than 60% of the NPLs are fully provided for, and net NPLs to net advances ratio has thus declined to less than 10%. ab isme jab ye steps liye gaye, ye steps kyun liye gaye recoveries, because as I have said and as stated earlier, this is not the money of the bank, this is the money of the public. And when the public comes to you for the money, the public has to be returned or whatever the share of the public is with you. Therefore, how can you expect to be non-serious in just doling out the money and without getting the returns? It is the primary obligation and the responsibility of the bank to ensure that whatever depositors have deposited with you, it has to be returned as per agreement. The agreement was, when the depositor came to you, depositor came to the bank for the money, it has to be agreed upon, it has to be returned at an agreed upon rate. So this is how chain is moving on. Therefore, how can you expect to be non-serious as far as the money of the depositor is concerned? It come what may, the money has to be returned. Efforts are being made to further reduce this ratio through the active involvement of Corporate and Industrial Restructuring Corporation and the Committee on Revival of Sikh Units. अब बात ये होती है कि जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, कोई फाइनेंसिंग होती है, तो उसमें क्या होता है, कुछ ऐसे फैक्टर्स हो जाते हैं जिससे हम एक्सपेक्ट करते हैं कि ये इस तरह परफॉर्म करेगा और वहाँ उसका परफॉर्मेंस वैसा हो नहीं पाता। अब उसमें एक तो चीज़ होती है विलफुल, जैसा कि मैं पहले भी आपसे कह चुका हूँ, एक तो विलफुल डिफॉल्ट है, लेकर पैसे हम बैठ गए, हमने देने ही नहीं है, जो मर्जी हो कर लो। एक ऐसा होता है कि हमने पैसे लिए हैं और इन पैसों का हमने इन्वेस्टमेंट कर दिया। अब इन्वेस्टमेंट करने के बाद क्या होता है, वो उसके रिटर्न्स होते हैं। अब कुछ ऐसी सिचुएशंस हो जाती हैं जिसकी वजह से कारोबार वो वैसा नहीं रहता जैसे हमने तवक्को की होती है। अब नेचुरली जब वो कारोबार हमारा है ही नहीं तो हम पैसे कहाँ से वापस करेंगे, लिहाजा वो डिफॉल्ट वहाँ पर हो गया।
ایسی صورتحال میں بینکس جو ہیں وہ ضرور سٹیپس لیتے ہیں ان آرڈر ٹو سیلویج دا لاسٹ کاز، لیکن اس میں بھی کچھ لمیٹیشنس ہیں، کیونکہ بیسک چیز یہ ہے کہ ڈپازیٹر تو یہ نہیں جانتا کہ یہ ولفل ڈیفالٹ ہے یا سرکمسٹینشل ڈیفالٹ ہے یا کیا ہے. ڈپازیٹر کو تو اپنے پیسے چاہیے ہوتے ہیں اور اس پہ ریٹرن جو اگریڈ اپون ہوا ہے وہ چاہیے ہوتا ہے. لہٰذا یہ اس میں جب ایفرٹس کیے گئے تو وہ جو پورٹ فولیو تھا 22% کا نان پرفارمنگ لونس کا وہ ریڈیوس ہو گیا 10%، اور 10% بھی زیادہ ہے. اور 10% جب یہ ہو جائے گا تو ریکور، تو یہ 100% ریکوری ہو جائے گی. یہ انشاءاللہ کوشش ضرور ہو رہی ہے، اور اس میں جب ایفرٹس کیے جاتے ہیں تب وہ ریٹرنز بھی سامنے آتے ہیں، نتائج بھی برآمد ہوتے ہیں. لہٰذا یہ آن گوئنگ پروسیس ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ فورن ایکسچینج رجیم کو بینکوں نے کس طرح سے لبرلائز کیا ہے، کیونکہ یہ سب کچھ جو ہے یہ کارپوریٹ سٹرکچر کے روشنی میں آتا ہے، یہ سب کچھ بینک کی فنکشننگ کے دوران آتا ہے، یہ سب کچھ دیکھنا ہوتا ہے کہ کس طرح سے بینک فنکشن کرتا ہے. پاکستان ہیز فردر لبرلائزڈ اٹس فورن ایکسچینج رجیم اینڈ انشورڈ پارشل کیپٹل اکاؤنٹ کنورٹیبلٹی بائی allowing foreign exchange companies to operate and Pakistani corporate sector to acquire equity abroad. جس وقت باہر سے انویسٹر کو اٹریکٹ کیا جاتا ہے تو انویسٹر سب سے پہلے یہ پوچھتا ہے کہ ہم جو انویسٹمنٹ کریں گے آ کے آپ کے کنٹری میں تو وہ پیسہ ہمارا سیکیورڈ ہے، وہ پیسہ ہمیں واپس مل جائے گا، ہم پیسہ وہ بھیج سکیں گے. یہ لبرلائزیشن کیوں ممکن ہوا کہ جب اٹریکشن ہوتا ہے فورن انویسٹمنٹ کا تو مختلف قسم کے سوالات ہوتے ہیں. اس میں سوالات میں سب سے پہلا ایشو یہ ہوتا ہے کہ آیا کہ یہ جو فنڈس ہم انویسٹ کریں گے یہ واپس ہو جائیں گے. اس میں پھر ان کو ایشورنس دی، گورنمنٹ نے ایشورنس دی، بینکوں نے ایشورنس دی کہ آپ آسانی سے اسے پیسہ اپنا کنورٹ کر سکتے ہیں جس ایکسچینج میں بھی چاہیں، جس کرنسی میں بھی چاہیں. اور یہ صرف اسٹیٹ بینک نے اجازت دی بینکوں کے لیے نہیں، بلکہ فورن ایکسچینج کمپنیز انسٹیٹیوٹ ہوئی جو فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں ایزی ٹرانسفر اور کنورٹیبلٹی، اور یہی ریزن ہوا جس کی وجہ سے یہاں پہ فورن انویسٹمنٹ کا زیادہ سے زیادہ پرسنٹیج انکریز ہوئی. دس از ہاؤ تھنگس آر موونگ اباؤٹ. اور اب دیکھا گیا وقت کے حساب سے دیکھا گیا کہ جب بھی یہ صورتحال ہوتی ہے تو ہر جگہ رجیم جو ہے وہ لبرلائز کر دی جاتی ہے. ہر جگہ دیکھا جاتا ہے، چاہے وہ فورن ایکسچینج ہو، چاہے وہ کارپوریٹ فائنینسنگ ہو، چاہے وہ کمرشل لینڈنگ ہو، اس میں دیکھتے ہیں کہ آپ کس طرح سے لبرلائز کرتے ہیں. ایک امپورٹنٹ سیکٹر اور بھی ہے، اور وہ امپورٹنٹ سیکٹر کیا ہے؟ ہمارا، ہم جس سے ایسوسیٹیڈ ہیں. نہ ایسا شخص جو کسی آرگنائزیشن سے ایسوسیٹیڈ ہے، ایسا شخص نہ کوئی کسی اس کے بہاف پہ لینڈنگ کرنے جا رہا، وہ بتاتے خود ہے، وہ بیچارہ ملازمت کرتا ہے اور ملازمت کرنے کے بعد جب اسے پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ آپ کے پاس جاتا ہے، اپنا سرکاری جو اس کا اسٹیٹس ہے وہ آپ کو بتا دیتا ہے، اور انڈیویجول بیسس پہ جو آپ اس کی ہیلپ کر سکتے ہیں وہ کرتے ہیں، اور وہ ہوتا ہے کنزیومر. جو اینڈ رزلٹ نکلتا ہے وہ کنزیومر کا ہوتا ہے. کنزیومر جاتا ہے اور کنزیومر جا کے چاہے وہ اپنا لائف اسٹائل کا اسٹینڈرڈ بڑھانا ہو، چاہے وہ ذاتی ضرورت کی کوئی چیز ہو، چاہے وہ آپ گاڑی خریدنی ہو، چاہے وہ گھر خریدنا ہو، تو یہ کنزیومر فائنینسنگ اوور اے پیریڈ آف ٹائم جو پہلے پاکستان میں نہیں تھی وہ اب زیادہ انٹروڈیوس ہو گئی ہے. دا اسٹیٹ بینک ہیز ریموڈ ریسٹرکشنز امپوزڈ آن نیشنلائزڈ کمرشل بینکس فار کنزیومر فائنینسنگ. دا پازیٹیو ایکسپیرینس آف آٹو فائنینسنگ gives a lot of hope that the middle class of this country will be able to access consumer durables through banks. ye jo consumer financing hai ye facilitate karti hai mobility kisi bhi andaaz mein ho, koi bhi gaadi ki qeemat ho, us gaadi ki qeemat aapne uska jo down payment hai wo kiya aur us down payment ke baad aapko wo gaadi kuch dino mein mil gayi. ab jab ye down payment karte hain to wo aapke paas utna hi paisa hota hai, wo paisa aapke paas utna hai. اس میں آپ نے اسیس یہ کر لیا کہ آپ کی جو انسٹالمنٹ ہے وہ اتنی بنے گی، اور انسٹالمنٹ کرنے کے بعد آپ اس کو اتنے عرصے میں پے بیک کر دیں گے. لہٰذا جب کبھی یہ صورتحال ہوتی ہے تو یہ تو آسانی ہوئی، اور یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے جس کی وجہ سے یہ ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ کس طرح سے ہم اپنا موبائل ہو گئے ایک جگہ سے دوسری جگہ آسانی میں ہوئی. آپ دیکھیں سڑکوں کے اوپر کس قدر گاڑیاں ہیں، یہ کس کی وجہ سے؟ یہ تمام جو بینکس ہیں یہ فیسیلیٹیز پرووائڈ کرتے ہیں،
اور یہ فیسلٹیز مختلف قسم کی. اب آپ کو شاذ و نادر کوئی گاڑی ملے گی, آپ کو شاذ و نادر کوئی پرانی گاڑی, میرا مطلب ہے کہ یہ پرانی گاڑی جو ہے نظر بہت مشکل سے آتی ہے. لہٰذا یہ کیا ہے, یہ آسانی پیدا ہوئی. پہلے جو لوگ نہیں لے پا رہے تھے, بعد میں کنزیومر فائنانسنگ کی وجہ سے وہ فیسلٹیٹ ہوئے اور انہوں نے اپنی گاڑیاں لے لیں. This will at the same time boost the manufacturing of TVs, air conditioners, DVDs, washing and drying machines, deep freezers, etc. in the country. Credit and debit cards are also gaining popularity and the number of credit card holders have doubled during the last 2 years. یہ جو کنزیومر فائنینسنگ کا ایلیمنٹ ہے میں اس کے بارے میں بات کر رہا ہوں. یہ کنزیومر فائنینسنگ جو ہے, پہلے گھروں میں ایک حسرت رہتی تھی کہ ٹیلی ویژن ہو بڑا سا, ایل سی ڈی, پلازما, اس کے بعد کیا ہے, ریفریجریٹر ہائی کوالٹی, پھر مائکرو ویو اوون, پھر کوکنگ رینج, یہ ساری چیزیں جو تھیں بڑا ڈریم تھا کہ کسی کے لیے کہ یہ سب اس کے گھر میں ہو. یہ ممکن ہوا کنزیومر فائنینس کی وجہ سے. آپ جائیے گھروں میں, آپ اسٹینڈرڈ لیونگ اسٹینڈرڈز ایک دم سے بڑھ گئے ہیں, اور اس کی وجہ کیا ہے, یہ کنزیومر فائنینسنگ. آپ کے پاس پیسے نہیں ہوتے ہیں, آپ کے پاس کریڈٹ کارڈ ہوتا ہے, آپ کو کسی وقت بھی ضرورت پیش آ جاتی ہے, آپ بینک سے جاتے ہیں, آپ کے اکاؤنٹ کے جو پیسے ہیں وہ آپ ڈیبٹ کارڈ سے نکال لیتے ہیں. تو کریڈٹ کارڈ میں آپ کے پاس لمٹ ہوتی ہے, آپ اخراجات کر دیتے ہیں, آپ کی جو اسپینڈنگ لمٹ ہے وہ بڑھ گئی, آپ نے خرچ کر دیے. ان دا مین وائل آپ کے پاس پیسوں کا ارینجمنٹ ہو گیا, جب اس کا بل آیا تو بینک میں آپ نے ان کو جمع کروا دیا, وہ پیسے واپسی ہو گئی ان کی. لہٰذا یہ لیونگ اسٹینڈرڈس کو امپروو کرنے کے لیے ایک بہت بڑا فیکٹر کنزیومر فائنینسنگ کی شکل میں, اور اسی سے ریلیٹڈ وہ مارگیج فائنینسنگ بھی ہے. مارگیج فائنینسنگ کیا ہے؟ مارگیج فائنینسنگ کا اسٹیپ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو گھر بنانا ہوا, آپ کو گھر بنانے کے لیے کچھ زمین خریدنی ہوئی, وہ سارا ایک پیکج کی شکل میں بینکس آپ کو آفر کر دیتے ہیں اور آپ پھر ان کو ریٹرنس کر دیتے ہیں. بینک کا اسیسمنٹ ہو جاتا ہے, وہ دیکھ لیتے ہیں, سمجھ لیتے ہیں, انہیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ اس کی ری پیمنٹ کیپیسٹی جو ہے اتنی ہے, اور ری پیمنٹ کیپیسٹی یہ پوری پے کر سکے گا, اور جب وہ ہوتا ہے اس کو مارگیج کر لیتے ہیں اس پراپرٹی کو, اور وہ جتنا پیریڈ ڈٹرمن ہوتا ہے 15 سال کا 20 سال کا میکسیمم, اس میں وہ ریٹرنس ہو جاتے ہیں. اے نمبر آف انسینٹیوز ہیو بین پرووائڈیڈ ٹو انکریج مارگیج فائنینسنگ بائی دا بینکس. دی اپر لمٹ ہیز بین ریزڈ فرام ₹5 million ٹو ₹10 million. Tax deduction on interest payments on mortgage have been allowed up to a ceiling of 500,000. یہ جو mortgage financing ہے یہ ایک آسانی ہے جو provide کی گئی ہے consumer کو, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب آپ کے پاس پیسے نہ ہوں اور آئندہ آنے کی امید ہو, آپ لے کر اپنی ضرورت پوری کر لیں, اور جب آپ کے پاس ہوں تو آپ ادا کر دیجیے, تو یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. The new recovery law is also aimed at expediting repossession of property by the banks. The banks have been allowed to raise long-term funds through rated and listed debt instruments like TFCs to match their long-term mortgage assets with their liabilities. اب یہ recovery process ہے, جب بھی کبھی کوئی recovery law بنتا ہے تو وہ یہ ساری چیزیں دیکھ لی جاتی ہیں. بیسس یہ ہوتی ہے recovery کی کہ یہ جو پیسہ بینک کا جا رہا ہے وہ واپس کیسے آئے گا. اگر صحیح معنوں میں واپس آ رہا ہے تو پھر کسی لا کی ضرورت ہی نہیں. بھئی آپ کو کیا ڈر ہے, آپ کو کیا فکر ہے, اگر آپ نے کسی سے پیسے لیے, وہ پیسے لینے کے بعد آپ خود اسے واپس کر رہے ہیں, جب آپ نے واپس کیے تو کیا ہوا, وہ واپسی جو ہے وہ انشورڈ ہے, تو پھر آپ کو ڈر کس بات کا. نیچرلی جب یہ صورتحال ہوتی ہے تو وہ پھر آپ اس کے اکارڈنگلی پروسیڈ وتھ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن لاس تو ہوتے ہیں, تاکہ ان کیس اگر آپ کبھی اس میں ڈیفالٹ کریں, ان کیس کبھی آپ ایسی کوئی بات کریں, تو دا لاس کین آلویز ٹیک دا شیپ ان آرڈر ٹو ایکسپیڈائٹ ریکوری. کیونکہ بیسک آبجیکٹیو ہر وقت ذہن میں یہی رکھیے گا, پیسہ بینک کا نہیں ہے, پیسہ پبلک کا ہے, اور وہی پبلک کا پیسہ آگے دیا جا رہا ہے. اس ضمن میں جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کچھ لاس بنائے ہیں, کچھ ریگولیشنز بنائے ہیں, اور وہ ریگولیشنز اس وجہ سے بنائے ہیں تاکہ لوگ بینکس جو ہیں وہ انہیں فالو کر سکیں, اینڈ ان آرڈر ٹو میک دیم وائز, ان آرڈر ٹو بی پروڈنٹ, دا اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہیز انانسیٹڈ دیز پروڈینشیل ریگولیشنز. یہ پروڈینشیل ریگولیشنز جو ہیں وہ مانیٹر کرتے ہیں, گائیڈ لائن پرووائڈ کرتے ہیں, سپروائز کرتے ہیں, تاکہ آپ کے بینکنگ آپریشنس کو. دا پروڈینشیل ریگولیشنز ان فورس
were mainly aimed at corporate and business financing. The SBP, in consultation with the Pakistan Banking Association and other stakeholders, has developed a new set of regulations. These prudential regulations jo hain wo hamwar karte hain rasta taaki ek tarah se bank overstep na kare aur customers, borrowers, depositors ke saath zyaati na ho aur wo depositors جو ڈیفالٹ کریں وہ ان کے کس طرح سے پیش آتے ہیں. تو یہ سب ایک دوسرے کے پروٹیکشن کے لیے چیزیں بنائی جاتی ہیں. لاز اور ریگولیشنز جو ہیں وہ اس وقت کام آتے ہیں جس وقت آپ ایک گیون پیرامیٹرز کو وائلیٹ کرتے ہیں, اور ان پیرامیٹرز کے وائلیشن میں پھر وہ انشور کیا جاتا ہے تاکہ اسموتھن آپ وچ کیٹر ٹو دا اسپیسیفک سیپریٹ نیڈز آف کارپوریٹ کنزیومر and SME financing. The new prudential regulations will enable the banks to expand their scope of lending and customer outreach. Ye prudential regulations jo hain wo ek jaise ki sahifa aasman se utra hai bankers ke liye, wo state bank ne apne prudential regulations is andaaz mein samne pesh kiye hain taaki jab tak ye guidelines rahengi, follow karte rahenge, us waqt tak koi gadbad nahi hogi. نہ ڈپازیٹرس کو کوئی تکلیف ہوگی, نہ کنزیومرس کو کوئی تکلیف ہوگی, نہ بوروئرس کو, نہ بینک والوں کو, کسی بھی انداز میں کوئی پرابلم نہیں ہوگی. اب یہ پروڈینشیل ریگولیشنز جو ہیں ہر سٹیپ پر فالو کیے جاتے ہیں تاکہ آپریشنز میں کہیں کوئی کمی نہ ہو. اب اسی ضمن میں ایک اور سٹیپ ہے جو کمرشل بینکس کا ہے, جو مائکرو فائنینسنگ کہلاتا ہے. ابھی تک ہم ذکر کر رہے تھے کنزیومر فائنینسنگ کا, جس میں ہم سب انوالو تھے. پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مائکرو فائنینسنگ کیا ہے. ٹو پرووائڈ وائڈ اسپریڈ ایکسیس ٹو اسمال بوروئرز پرٹیکولرلی ان دا رورل ایریاز, دا لائسنسنگ اینڈ ریگولیٹری انوائرمنٹ فار مائکرو کریڈٹ اینڈ رورل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیو بین ریلیکسڈ, اینڈ ان لائک دا کمرشل بینکس دیز کین بی سیٹ اپ ایٹ ڈسٹرکٹ, پروونشل اینڈ نیشنل لیولس وتھ ویرینگ کیپیٹل ریکوائرمنٹس. There is less stringency and more facilitative thrust embedded in the prudential regulations designed for this type of institutions. Ab ulko mein iska concept paida hua hai ki microfinance bank down to earth logon tak pahunch gaye hain, cottage industry ko promote kiya gaya hai, ان ایریاز کو کیٹر کیا گیا ہے جہاں کبھی بھی فائنینسنگ کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں تھا, اور وہ ضروری تھا کیونکہ کل کو جو چھوٹے چھوٹے گھروں میں صنعتیں لگی ہوئی ہیں, کاٹیج انڈسٹری ہے, اگر ان کو 40,000 روپے 50,000 روپے اگر دے دیے جائیں اور وہ ان کی ضرورت پوری ہو جائے اور کم ریشیو آف مارک اپ پہ اگر ان کو دیا جائے, تو وہ اس کے متحمل ہو جائیں گے کہ جو وہ سند اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے رن کر رہے ہیں اس میں ایک دم سے بوسٹ ملے گا, اور بوسٹ ملنے کے بعد ان کی ٹریڈنگ ایکٹیویٹی زیادہ ہو جائیں گی, اور زیادہ ہونے کے پیش نظر وہ ایک زیادہ افیکٹو انداز میں کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں ہماری اکانومی پہ. آپ اندازہ کریں کہ ہم سے کتنا, یعنی گورنمنٹ سے آپ کتنا ایکسپیکٹ کریں گے کہ وہ جابس پرووائڈ کرے, گورنمنٹ سے کتنا ایکسپیکٹ کریں گے کہ وہ آپ کی کفالت کہاں تک کرے. خود ہمارے اوپر بھی تو ہوتا ہے, کچھ ایسے ذرائع بھی پیدا کر دیے جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہم خود اپنی ارننگ کر لیتے ہیں, اور یہ ارننگ کرنے کے لیے ایک بہت فعال ذریعہ ہے جب وہ مائکرو فائنینسنگ انٹروڈیوس کی جائے. چھوٹی چھوٹی صنعتیں ہیں, گھروں میں بیٹھی ہوئی خواتین ہیں جو بے روزگار ہیں, وہ کسی طرح سے وہ انہیں پیسے ملے, وہ اپنا کفالت خود کر سکتے ہیں. ایک یہ بہت بڑا اسٹیپ ہے جو اکثر آپ سامنے دیکھتے ہیں سڑکوں کے اوپر. اب اس زمین میں پروگرس کافی ہو گئی ہوتی ہے اور لائیولی ہوڈ لوگ اپنا خود کریٹ کرنے لگے, کیونکہ یہ تو ممکن نہیں ہوتا کہ اتنی جاب اپرچونیٹیز کریٹ کی جائیں, لیکن ہاں یہ ممکن ضرور ہوتا ہے کہ ایسے مواقع فراہم کیے جائیں جس سے آپ کی بے روزگاری دور ہو اور آپ خود کفیل ہو جائیں اپنی ذرائع آمدنی کو بڑھانے میں. اب یہ تو تھا مائکرو فائنینسنگ. اس کے بعد آتا ہے ایس ایم ای فائنینسنگ, دیٹ از نون ایز اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز. یہ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز کس طرح سے فائنینسنگ ہوتی ہے یہاں پہ؟ دی ایکسیس آف اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرینیورس to credit has been a major constraint to expansion of their business and upgradation of their technology. اور یہ ٹیکنالوجی کا اپگریڈیشن جو ہے وہ بہت ضروری ہے, اور اس میں فائنینسنگ کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ریگولیشنز بھی امپوز کیے ہیں, اور وہ کیا ہیں؟
द न्यू प्रूडेंशियल रेगुलेशंस फॉर SMEs डू नॉट रिक्वायर कोलैटरल बट एसेट कन्वर्जन साइकिल एंड कैश फ्लो जनरेशन एज द बेसिस फॉर लोन अप्रूवल. वो बैंक अब नुमाइंदा जाएगा और जाकर वहाँ देखेगा कि जो आपने कारोबार किया है वो क्या है कारोबार आपका. वहाँ कुछ देर रहेगा, आप खुद देखिएगा, अंदाज़ा हो जाएगा जब आप उस कारोबार में बैठेंगे तो आपके रीपेमेंट्स कैसे होते हैं. क्योंकि बैंक्स जो हैं वो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं, कोई भी होगा जब वो कोई पैसे देता है तो उसका रिटर्न एक्सपेक्ट करता है. जब वो पैसे देता है तो ये देखता है पैसे देगा कहाँ से. आजकल जो बेसिक फाइनेंसिंग होती है वो कैश फ्लोस की बेसिस पे होती है, रीपेमेंट्स की बेसिस पे होती है. तो वहाँ जाके बैठ के अंदाज़ा कर लेता है कि हाँ इसकी आमदनी जो है सुबह से शाम तक 2-3 घंटे लगाए, 4 घंटे लगाए, गाहे बगाहे देखा, सुबह देखा, दोपहर को देखा, शाम को देखा, हर अंदाज में देख लिया कि इसके पास ग्राहक आ रहे हैं, कस्टमर्स आ रहे हैं और इसका बाकायदा कैश फ्लो बना हुआ है. तब बैंक वाले कभी एतराज़ नहीं करेंगे और वो फाइनेंसिंग कर देंगे उसको उस रिक्वायरमेंट के हिसाब से, ताकि जो उसकी रिक्वायरमेंट है पूरी हो जाए और उसका जो बॉटलनेक आ रहा है इसका फ्लो में वो दूर हो जाए. तो ये SME फाइनेंसिंग की, और उससे बहुत जो स्मॉल ट्रेडर्स हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, वो बड़े फैसिलिटेट हो रहे हैं. द स्टेट बैंक इज़ ऑल्सो कंटेम्पलेटिंग टू डिवेलप कैपेसिटी बिल्डिंग अमंग अ सिलेक्ट ग्रुप ऑफ बैंक्स फॉर SME लेंडिंग. दिस विल रिवाइटलाइज द लेंडिंग टू SMEs, पर्टिकुलरली एक्सपोर्ट ओरिएंटेड वंस. अब इसमें कुछ ऐसे भी एरियाज हैं जो देखते हैं, समझते हैं, उनको अंदाज़ा हो जाता है, पता चल जाता है कि ये बैंक वाले आए हैं देखने के लिए. अब अगर उनका वो सिलसिला चलता रहे, वो समझते रहें, और समझने के बाद वो एक्सपोर्ट उसमें करने के लिए उन्हें इंसेंटिव प्रोवाइड किया जाए तो उनके एक्सपोर्ट्स हो जाएं और उन एक्सपोर्ट्स की मदद से वो आगे अपनी इकोनॉमी में बड़ा इफ़ेक्टिव कंट्रीब्यूशन है. और जब ये होता है सिलसिला तो ये स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के हवाले से ये बहुत फाल रोल हो जाता है बैंकों का. अब माइक्रो फाइनेंसिंग है वो भी बैंक में आए, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज है वो भी बैंक में आई. इससे पहले क्या हुआ, कॉर्पोरेट गवर्नेंस था सिलसिला, वो भी चलता रहा. लिहाजा ये जो सारी चीज़ें हैं ये कमर्शियल बैंक अपना काफ़ी इफेक्टिव रोल प्ले कर रही हैं. अब हमने ये देखा ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ आर लेक्चर्स टुडे कि हमने क्या क्या पढ़ा. सबसे पहले चीज़ तो हमने ये देखी कि बैंकिंग चैलेंजेस क्या हैं, और बैंकिंग चैलेंजेस क्या होते हैं, वो हैं एसेट कॉम्पोजिशन, कि किस तरह से एसेट का कॉम्पोजिशन होता है, डिपॉजिटर कैसे आपके पास आता है, डिपॉजिट कैसे बढ़ता है, फिर उसकी जो लेंडिंग होती है उसके रिटर्न्स आते हैं वो किस तरह डिपॉजिटर्स को दिए जाते हैं. फिर यही सब कुछ तो है बैंक मैनेजमेंट. एक तरफ आपने डिपॉजिटर्स को संभाला हुआ होता है, दूसरी तरफ आपने बोरोवर्स को संभाला होता है, तो ये आपका मैनेजमेंट बन गया. और इसी मैनेजमेंट में आपने अपने लिए कुछ चीज़ें रखी हुई हैं और वो कॉस्ट निकालते हैं, उन कॉस्ट को इंटरमीडिएशन कॉस्ट कहते हैं. लिहाजा ये बैंकिंग चैलेंजेस के पोर्टफोलियो में ये सारी चीज़ें आ जाती हैं. फिर उसके बाद सबसे बड़ी चीज़ ये है पाकिस्तान बैंकिंग सेक्टर के चैलेंजेस और भी क्या चीज़ होती हैं. वो पाकिस्तान बैंकिंग सेक्टर में आपने देख लिया कि किस तरह से माइक्रो फाइनेंस आया, किस तरह से SME आए, किस तरह से कॉर्पोरेट गवर्नेंस आया. और जब ये चैलेंजेस आए सामने, हमारे बैंकिंग रिफॉर्म्स हमारे बढ़े, तो फिर क्या प्रोसेसेस लिए गए, किस तरह से प्राइवेटाइजेशन का प्रोसेस हुआ. जितने नेशनलाइज्ड कमर्शियल बैंक्स थे वो प्राइवेटाइज कर लिए गए, सिवाय एक आध कोई बैंक रह गया होगा, मगर अब तो ये सारे बैंकिंग इंडस्ट्री पूरे प्राइवेट सेक्टर में आ गई है. और उसके हिसाब से कॉर्पोरेट गवर्नेंस किस तरह से इंस्टीट्यूट की गई, और ये कॉर्पोरेट गवर्नेंस के कॉन्सेप्ट अपर लेवल पे मैनेजमेंट पॉलिसी डिसीशंस हुए, मिडिल मैनेजमेंट पे उसका इम्प्लीमेंटेशन, और नीचे आके फ्रंट लाइनर्स किस तरह से अपना रोल प्ले करते हैं. फिर एसेट क्वालिटी का इम्प्रूवमेंट, एसेट क्वालिटी आपने दिया, डिपॉजिट्स दिए, लोगों के डिपॉजिट्स हैं, आगे फाइनेंसिंग की, ऐसे फाइनेंसिंग करें कि वो वापस भी आ जाएं. ये नहीं कि खड़े हो गए वहाँ पे सड़क पे और सबको पैसे बांट दिए, और वो जो लेना था भाई आप जब देते हैं किसी को तो कोई इनकार करेगा पैसे लेने से, वो तो सबसे पहले उसे पता चलेगा, आगे खड़ा हो जाएगा हम सबसे ज़्यादा ज़रूरतमंद हैं. लेकिन वहाँ ये देखना होता है कि जब आप पैसे दें तो इसकी वापसी भी हो. फिर उसी सिलसिले में उन्होंने लिबरलाइजेशन ऑफ फॉरेन एक्सचेंज रिजीम किया कि जो बाहर के जो इन्वेस्टर्स हैं वो जब हमारे मुल्क में आए तो उनका इन्वेस्टमेंट जो है प्रॉपर हो सके, और उन प्रॉपर इन्वेस्टमेंट के साथ वो अपने पैसे रिपेट्रिएट अगर करना चाहें तो रिपेट्रिएट कर ले जाएं. उस जिम्मे में काफ़ी उनके
कंपनीज भी हो गई और उनको स्टेट बैंक ने काफ़ी लैटिट्यूड भी दे दिया। तो ये आते हैं बैंकिंग सेक्टर रिफॉर्म्स में। जब तक ये सूरत हाल रहेगी, लिबरलाइजेशन होता रहेगा, ये सारी सूरत हाल रहेगी, जब बैंक्स आ जाएंगे सामने, कमर्शियल बैंक्स का रोल होगा, तो ये हमारी इकॉनमी में इनका बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन होगा। अपने कोर्स के दौरान ये भी हमें अंदाज़ा हुआ कि कंज्यूमर फाइनेंसिंग क्या है। बैंक्स आ गए और उन्होंने कंज्यूमर्स को देखा, गाड़ियाँ भी आ गईं, लाइफस्टाइल भी रेस कर लिया, पर्सनल लोन लेके ज़रूरियात भी पूरी कर ली, मॉर्गेज फाइनेंसिंग भी हो गई, और फिर बैंकों को मॉनिटर करने के लिए प्रूडेंशियल रेगुलेशंस भी देख लिए, फिर माइक्रो फाइनेंसिंग भी आई और SME फाइनेंसिंग। बरस की ये सारी चीज़ें हमने अंदाज़ा की, महसूस की और पता कर लिया कि बैंक्स कहाँ कहाँ रोल प्ले करते हैं। अब मेरा ख्याल है कि अब आपके जहन में आ गया होगा कि बैंक, कमर्शियल बैंक्स का कितना रोल है और किस तरह से ये इफ़ेक्टिवली कंट्रीब्यूट करते हैं हमारी इकॉनमी में। अब ये रिकैप कर लीजिएगा और देखिएगा कि क्या ये होता है। मज़ीद हम इसको बढ़ाएंगे आइंदा जब आपसे मुलाकात होगी इसी कमर्शियल बैंकिंग रोल के। अब इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।